बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामिक टीचर वीडियोस के प्यारे साथ अस्सलामु अलैकुम। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। प्यारे साथियों, ये इबरतनाक वाक़या दो नौजवानों का है जिन्होंने कब्र में मुर्दे के साथ होने वाले हालात के बारे में जानने की कोशिश की तो उन दोनों नौजवानों को इसकी कितनी भारी कीमत चुकाना पड़ी। कहते हैं कि शाम का वक्त था, दो नौजवान कब्रिस्तान में कब्र खुदवा रहे थे। ये कब्र उनके करीबी दोस्त की थी कि चंद दिन पहले जिस दोस्त की शादी की तैयारियां उसके पूरे घर में बड़े जोरों शोर के साथ धूमधाम के साथ जारी थी, तो फिर खानदानी दुश्मनी की वजह से किसी ने उसको कत्ल कर दिया और शादी की खुशियों वाला घर मातम की सूरत में बदल गया। कब्रिस्तान में कब्र बनाने वाले ने शाम तक इस कब्र की खुदवाई मुकम्मल कर ली तो वो उन दोनों लड़कों से कहने लगा कि आप दोनों यहाँ ठहर जाएं, जब तक जनाजा आएगा तब तक मैं वापस आ जाऊंगा। जनाजे पर चूंकि थोड़ा वक्त था इसलिए कब्र बनाने वाला रेस्ट पे चला गया। कब्र की रखवाली के लिए मौजूद दोनों लड़कों में से एक लड़के ने अपने कांपते हुए हाथों के साथ अपने घर फोन मिलाया और वो बताया कि कब्र तैयार हो चुकी है। जैसे ही फोन बंद हुआ और उस शख्स की आंखों से आंसू आने लग गए और वो ज़ारो कतार रोने लग गया, क्योंकि मरने वाला शख्स ना तो सिर्फ उसका कज़न था बल्कि इसका बहुत गहरा दोस्त भी था, जबकि कब्र की खुदवाई के लिए आने वाला दूसरा शख्स उसका मुश्तरका दोस्त था। शाम का वक्त होता जा रहा था और वो दोनों गम की हालत में कब्र के पास खड़े थे। कब्रिस्तान में अंधेरा आहिस्ता आहिस्ता ज्यादा होता जा रहा था और कब्रिस्तान के माहौल के मुताबिक एक नौजवान ये कहने लगा कि यहाँ कब्रिस्तान में कितना ज्यादा खौफ है। वाकई यहाँ पर तो मुर्दा ही रह सकता है, किसी भी जिंदा इंसान का कब्रिस्तान में रहना मुमकिन नहीं है। जिंदगी और मौत से मुतल्लिक बातें करने के दौरान ये मौजू भी आ गया कि कब्र के अंदर फरिश्ते किस तरह आते हैं और मुर्दे से हिसाब लेते हैं। शाम का अंधेरा है, कब्रिस्तान का माहौल है और कब्र के किनारे बैठे ये दोनों नौजवान मौत से मुतल्लिक गुफ्तगू कर रहे थे। इस दौरान वो बहुत ज्यादा खौफ के ज़ेरे असर हो गए। इस दौरान एक दूसरे दोस्त के मोबाइल की बेल बजी और वो दोनों डर गए और अचानक इस लड़के के हाथ से मोबाइल छूटकर कब्र के अंदर जा गिरा। तो वो नौजवान अपना मोबाइल उठाने के लिए कब्र के अंदर चला गया। उसने देखा कि इसका कीमती फोन मिट्टी से भर चुका था। कब्र में उतरने से उसको खौफ तो आया, लेकिन उसने अपना मोबाइल उठाया और अपने दोस्त से कहा, मेरा हाथ पकड़ो और मुझे ऊपर की तरफ खींचो। फिर इसके दोस्त ने अपना हाथ आगे बढ़ाया और उसको खींचकर ऊपर ले आया। फिर दोनों दोस्त कुछ फासले पर बैठकर अपने दोस्त की नीयत का इंतजार करने लग गए। वो दोनों खामोश बैठे थे कि वो नौजवान जो कब्र में उतरा था तो उसके जहन में कुछ ख्याल आया। उसने अपने दोस्त से पूछा कि क्या तुम ये सीमेंट से बनी हुई पड़ियों को उठा सकते हो? तो दूसरा दोस्त कहने लगा, हाँ हाँ क्यों नहीं, ये कौन सा मुश्किल काम है, मैं तो इनको आराम से उठा सकता हूँ। मगर मुझे ये बताओ तुमने ये क्यों पूछा मुझसे? तो वो कहने लगा, मैं कुछ देर के लिए कब्र में उतरना चाहता हूँ ताकि मैं ये जान सकूं कि जब कोई कब्र में होता है तो उस पर क्या गुजरती है। मैं कब्र के अंदर जाना चाहता हूँ और मैं जब कब्र के अंदर लेट जाऊं तो तुम यूं करना कि तुम ये चारों सीमेंट की बनी हुई स्लैबों को मेरे ऊपर रख देना। तो दूसरा दोस्त उसकी ये बात सुनकर हैरान रह गया और वो ये कहने लगा कि तुम्हें इस मौके पर भी इस तरह की बातें सूझ रही हैं। मैं ऐसा हरगिज़ नहीं करूँगा, और अगर तुम कहते हो कि अगर मैं ऐसा करूं और उस दौरान अगर जनाजा आ जाए और उन लोगों ने हमें ऐसा करते देख लिया तो तमाम लोग हमें कितना बुरा भला कहेंगे। जानते हो तुम कि ये देखो, ये दोनों यहाँ पर अपने दोस्त की कब्र की कितनी बेहुरमती कर रहे हैं। लेकिन बार बार समझाने के बावजूद भी वो अपनी ख्वाहिश और जिद पर डटा रहा और अपने दोस्त को कायल करता रहा और कहने लगा, सिर्फ चंद मिनट ही मैं ये करना चाहता हूँ और मैं देखना चाहता हूँ कि कब्र के अंदर क्या होता है। मैं सिर्फ चंद मिनट की वीडियो बनाना चाहता हूँ, फिर तुम ऊपर से पड़ियाँ हटा देना और फिर मैं बाहर आ जाऊंगा और मैं तुमसे ये वादा करता हूँ कि आज के बाद तुम्हारे साथ मिलकर ये मेरी आखिरी शरारत होगी और इसके बाद मैं आइंदा कोई शरारत नहीं करूँगा। जब वो अपनी ख्वाहिश पर बज़िद रहा तो दूसरे दोस्त ने उसकी बात मान ली और इसका दोस्त कब्र में जाकर लेट गया। तो उसके दोस्त ने कब्र पर सीमेंट की सारी पड़ियाँ रख दी। आखिरी पड़ी रखने से पहले उसने दोस्त से मजाकन कहा कि अगर इजाजत दो तो क्यों ना मैं ये मिट्टी भी ऊपर ना डाल दूं। तो कब्र में लेटा दोस्त कहने लगा, हाँ हाँ तुम ऐसा कर सकते हो, बेशक तुम मिट्टी डाल दो।
پھر اس نے اپنے دوست کی قبر پر مٹی ڈال کر اسے زندہ دفن کر دیا اور پھر کچھ فاصلے پر ہٹ کر بیٹھ گیا، لیکن ایسا کرنے کے بعد اس کا خوف کے مارے برا حال تھا۔ چنانچہ فوراً ہی کچھ لمحے بعد وہ اس قبر کے پاس گیا اور اپنے دوست کو میسج کیا کہ کیا اب میں قبر میں سے مٹی کو ہٹا دوں، لیکن دوست کی طرف سے کوئی جواب نہیں آیا۔ اس نے سوچا کہ ہو سکتا ہے قبر کے اندر مٹی کی وجہ سے سگنل صحیح طرح نہ جا رہے ہوں، تو پھر اس نے کال ملائی اور واقعی ہی نیچے قبر کے اندر سگنل نہیں جا رہے تھے اور کال نہیں مل رہی تھی۔ اس نے جب یہ سوچا کہ اس کا دوست زندہ مٹی کے اندر قبر میں موجود ہے اور ہو سکتا ہے کہ آکسیجن کی کمی کی وجہ سے اس کو سانس لینے میں بھی دشواری آ رہی ہو، تو اس نے فوری طور سے قبر کے اوپر سے مٹی کو ہٹانا شروع کر دیا۔ لیکن جب وہ سیمنٹ کی سلیبیں ہٹانے لگا، وہی سلیبیں جو اس نے چند منٹ پہلے اٹھا کر رکھی تھی اب اسے اٹھانے نہیں ہو رہی تھی۔ کافی زیادہ کوشش کے باوجود بھی وہ اپنے مقصد میں کامیاب نہ ہو سکا اور سیلوں کو اٹھا نہ سکا اور خوف کے مارے گھبرا گیا اور قبر بنانے والے کی تلاش میں نکل گیا، اور کچھ دیر بعد وہ قبر بنانے والے کو ساتھ لے آیا۔ قبر بنانے والا یہ منظر دیکھ کر غصے ہونے لگ گیا اور کہنے لگا، جب میں نے جو کہا تھا کہ جب جنازہ آئے گا تب تک میں یہاں پہنچ جاؤں گا، تو وہ لڑکا ڈر خوف کے مارے اس نے ساری بات قبر بنانے والے کو بتا دی۔ قبر بنانے والے شخص نے یہ سب سنا تو اس کے ہوش ہی اڑ گئے، تو وہ دونوں مل کر سلے ہٹانے لگ گئے اور وہ بہت زیادہ حیران ہو رہے تھے کہ سلے بالکل نہیں ہٹ رہی تھی۔ اب تو اس لڑکے کے اوسان خطا ہو گئے تھے اور وہ زارو قطار رونے لگ گیا تھا، اور اس نے روتے روتے اپنے بھائی کو کال ملائی اور سارا ماجرا سنایا، تو اس کے بھائی نے اسے یقین دہانی کرائی کہ جنازے سے پہلے وہ خود قبرستان آ رہا ہے۔ دوسری جانب قبرستان میں وہ لڑکا غم اور خوف سے اس قدر نڈال ہو گیا کہ اپنے ہوش و حواس ہی کھو بیٹھا۔ اس کا بھائی جب قبرستان پہنچا تو اپنے چھوٹے بھائی کو بے ہوش دیکھ کر مزید پریشان ہو گیا۔ قبر بنانے والے کے پاس جو تفصیلات تھی وہ ساری تفصیلات اس کے بھائی کو بتائیں، اور ان کے لیے حیرانگی والی بات یہ تھی کہ وہ سیلیں ان لوگوں سے بھی نہیں ہٹ رہی تھی۔ پھر دونوں نے فوری طور پر میت کے لیے دوسری قبر بنانے کا ارادہ کیا اور دونوں نے مل کر میت کے لیے دوسری قبر تیار کر لی، اور اس دوران قبر کے اندر لیٹے ہوئے شخص کے گھر میں اطلاع کر دی گئی تو وہاں پر قہرام مچ گیا۔ اپنے بچے کے لیے وہ لوگ قبرستان پہنچے تو سب سے پہلے ان لوگوں کو یہ شک ہوا کہ شاید اس کے دوست کے بیٹے نے اس کو نقصان پہنچایا ہو اور اب اپنا گناہ چھپانے کے لیے یہ سب جھوٹ بول رہے ہوں۔ لیکن یہ سب تو تب ثابت ہو سکتا تھا کہ جب وہ قبر کھل پاتی۔ لڑکے کے ہوش آنے کے بعد انہوں نے سارا معاملہ اس سے پوچھا تو اس نے پوری بات ان سب کو تفصیلاً بتا دی کہ کس طرح ان کا بچہ قبر کے اندر مردے کی حالت کو محسوس کرنے کے لیے قبر کے اندر گیا، وہاں کی ویڈیو بنانا چاہتا تھا، لیکن پھر یہ حادثہ پیش آ گیا۔ اس دوران جب جنازہ آیا تو اسے دوسری تیار کردہ قبر میں اتار دیا گیا۔ تدفین کے سارے معاملات کے دوران شرارت کرنے والے اس نوجوان کے گھر والے یہ کوششیں کرتے رہے کہ کسی طریقے سے قبر کو کھود کر اس لڑکے کو باہر نکالا جائے۔ بالآخر بھاری مشینری منگوا کر وہ سیلیں ہٹا تو دی گئی، لیکن تب تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ وہ نوجوان قبر کے اندر ہی مر چکا تھا۔ وہاں پر موجود ایک عالم دین کا کہنا یہ تھا کہ اصل میں قبر اس دنیا سے ظاہری دنیا سے پردے کا نام ہے۔ اس نوجوان نے اپنی شرارت میں اس پردے کو چاک کرنے کی کوشش کی تو اسے کیے کی عبرتناک سزا ملی۔ خواتین و حضرات، آپ لوگوں نے یہ پورا واقعہ سنا کہ جب انہوں نے قدرت کے معاملے میں دخل اندازی کرنے کی کوشش کی تو کس طرح سے اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنی گرفت میں لے لیا۔ اللہ تعالیٰ نے کس طرح اس نوجوان کی پکڑ فرمائی۔ بے شک قبر کوئی مذاق کی جگہ نہیں ہے، قبر ہنسی مذاق کرنے کا مقام نہیں ہے، قبر کے عذاب سے پناہ مانگنے کا حکم ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ سے قبر کے عذاب کے لیے پناہ مانگو۔ پتہ نہیں یہ واقعہ سچ ہے کہ غلط ہے، بہرحال ہمیں اسے سیکھنے کی ضرورت ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو قبر کے عذاب سے پناہ عطا فرمائے، آمین۔ دین کے ساتھ مذاق کرنا بہت بڑا گناہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کے حدود کی پامالی اور کفر کی وادیوں میں سے ایک وادی ہے جس پر اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کی سورۃ توبہ میں گرفت بھی کی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر آپ ان سے پوچھیں تو وہ کہیں گے کہ ہم تو یوں ہی آپس میں ہنس بول رہے تھے، تو کہہ دیجئے کہ اے اللہ اور اس کی آیات اور اس کا رسول ہی تمہاری ہنسی مذاق کے لیے رہ گئے ہیں، تم بہانے نہ بناؤ، یقیناً تم اپنے ایمان کے بعد بے ایمان ہوگے، اور اگر ہم تم لوگوں میں سے کچھ لوگوں کو درگزر کر بھی دیں تو کچھ لوگوں کو ان کے جرم کی سنگین سزا دی جائے گی۔ ایک بات طے ضرور ہے کہ جو شخص بھی اللہ تعالیٰ کے مقرر کردہ حدود سے تجاوز کرتا ہے تو اس کے لیے ایسا ہی عذاب تیار ہوتا ہے۔ آپ اپنی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ باکس میں کر سکتے ہیں۔
اللہ تعالیٰ سے ہر وقت استغفار کرتے رہا کریں، استغفر اللہ العظیم، درود شریف پڑھا کریں، اللہ تعالیٰ کو یاد رکھا کریں، نماز پڑھا کریں، قرآن پڑھا کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ السلام علیکم۔